बात सुनो, तुम दोनों उधर जाकर खड़े हो जाओ। आग कैसे बढ़ उठी?
Thank you.
ہوتا ہے شاہ صاحب. سلجان جلنے والے استبل کے باہر سے ملا ہے, ہو سکتا ہے آگ اسی نے لگائی. کیا مطلب اس بات کا؟ کچھ اندازہ بھی ہے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ قبیلے کو بچانے کی خاطر اپنی جان خطرے میں ڈال دی اس نے. ہو سکتا ہے کوئی ایسا خطرہ دیکھا ہو اس نے جس سے خبردار کرنے کے لیے اس نے آگ لگائی ہو. مجھے تلاش کروانا ہے محترم. جلنے والا استبل ٹھیک اسی جگہ پر ہے نا جہاں تم لوگوں کا پڑا ہوا ہے بہت شام؟ جی بالکل محترم. شور شرابہ سن کر آنکھ کھولی تو باہر نکل کر دوڑا میں, پھر جو ہو سکتا تھا میں نے کیا محترم. اچھا تو تم نے کوئی مشکوک بات دیکھی؟ نہیں جناب. اندر ایک اور دو گلو. خیریت ہے بھائی؟
زلجان پر تلوار کا وار کیا ہے. بھائی یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ زلجان اسی جگہ سے ملا ہے. قبیلے کو کسی بڑی تباہی سے بچایا ہے اس نے. اب آپ لوگ فوراً روانہ ہو جائیں یہاں سے. یہاں حملے کا خطرہ ہے. اگر ہم اپنے مہمانوں کی حفاظت نہ کر سکیں تو بہت شرمندگی ہوگی.
آج سے میں یہودا کہا کروں گا تمہیں. ہمارے تمہارے درمیان نام یہودا ہوگا. یہودا عیسیٰ سے غداری کرنے والے ہماری کا نام دے رہا ہوں تمہیں تاکہ تم اپنی اصلیت کبھی نہ بھولو. یہودا تیار کرو اسے, قلعے کی سیر کرے گا نیا صلیبی جاباز. کیا کیا آپا؟ ارتغرل بھائی نے آپ کے لیے کتنی مصیبت اٹھائی ہے جانتی ہیں نا؟ نورگل بھائی کیسی کیسی اذیتیں جھیل رہے ہیں لیکن ان کی بات نہیں مان رہے. مجھے کیوں آزاد کرا دیا آپا؟ مجبوری تھی میری شہیر, تمہاری وجہ سے, پاپا کی وجہ سے. کاش یہ نہ ہوتا اور وہ لوگ مجھے نورگل بھائی کے ساتھ مار دیتے.
पास से ऐसा मत कहो शहीर। जानते हैं आपने क्या किया आपा? अर्तुगरुल भाई को जीते जी मार दिया। महल के दरवाजे पर ठहराया हुआ है।
सब एक सी होती है। या अल्लाह, तुम्हारी